काज़मी को यकीनन हसन सुल्तान काज़मी ने एक ऐसी रवायत जो है उसको बरकरार रखा हुआ है जिस रवायत के बग़ैर उर्दू अदब में अधूरेपन का एहसास होता है। मैं दरख्वास्त करूँगा बरतानिया और पाकिस्तान के नामवर शायर, ड्रामा निगार और माहिर तालीम, कारवान अदब के सीनियर नायब सदर और जनाब नासिर काज़मी के बड़े साहबजादे जनाब बासर सुल्तान काज़मी से तशरीफ़ लाएँ और हमें अपने कलाम से माज़ूज़ फरमाएँ। जनाब बासर सुल्तान काज़मी। जनाब सदर की इजाज़त से एक गज़ल। बादल है और फूल खिले हैं सभी तरफ। वाह। बादल है और फूल खिले हैं सभी तरफ, कहता है दिल कि आज निकल जा किसी तरफ। बादल है और फूल खिले हैं सभी तरफ, कहता है दिल कि आज निकल जा किसी तरफ। तेवर बहुत ख़राब थे सुनते हैं कल तेरे। वाह। तेवर, आहा, तेवर बहुत ख़राब थे सुनते हैं कल तेरे, अच्छा हुआ कि हमने न देखा तेरी तरफ। वाह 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 वाह। बहुत अच्छे। तेवर बहुत ख़राब थे सुनते हैं कल तेरे, अच्छा हुआ कि हमने न देखा तेरी तरफ। ऐ दिल ये धड़कने तेरी मामूल की नहीं। वाह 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 वाह। ऐ दिल ये धड़कने तेरी मामूल की नहीं, मामूल की नहीं, लगता है आ रहा है वो फितना इसी तरफ। वाह जी वाह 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 वाह। शुक्रिया। ऐ दिल ये धड़कने तेरी मामूल की नहीं, लगता है आ रहा है वो फितना इसी तरफ। और जब भी मिले हम उनसे उन्होंने यही कहा। जब भी मिले हम उनसे उन्होंने यही कहा, बस आज आने वाले थे हम आपकी तरफ। वाह वाह वाह। शुक्रिया। शुक्रिया। जब भी मिले हम उनसे उन्होंने यही कहा, बस आज आने वाले थे हम आपकी तरफ। और खुश था कि 4 नेकियां हैं जमा उसके पास। खुश था कि 4 नेकियां हैं जमा उसके पास, निकले गुनाह बीसियों उल्टा मेरी तरफ। वाह वाह वाह। बहुत अच्छे बात है। खुश था कि 4 नेकियां हैं जमा उसके पास, निकले गुनाह बीसियों उल्टा मेरी तरफ। और बासिर उदू से हम तो यूं ही बदगुमा रहे। वाह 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 वाह। बासिर उदू से हम तो यूं ही बदगुमा रहे, था उनका इल्तफात किसी और ही तरफ। बासिर उदू से हम तो यूं ही बदगुमा रहे, था उनका इल्तफात किसी और ही तरफ। जिन दिनों गम ज़्यादा होता है, जिन दिनों गम ज़्यादा होता है, आँख में नम वाह वाह। जिन दिनों गम ज़्यादा होता है, आँख में नम ज़्यादा होता है। और कुछ तो हसास हम ज़्यादा हैं, कुछ तो हसास हम ज़्यादा हैं, कुछ वो बरहम ज़्यादा होता है। कुछ तो हसास हम ज़्यादा हैं, कुछ वो बरहम ज़्यादा होता है। और दर्द दिल का भी कोई ठीक नहीं, दर्द दिल का भी कोई ठीक नहीं, खुद ब खुद कम ज़्यादा होता है। वाह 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 वाह। दर्द दिल का भी कोई ठीक नहीं, खुद ब खुद कम ज़्यादा होता है। शुक्रिया। और सबसे पहले उन्हें झुकाते हैं, सबसे पहले उन्हें झुकाते हैं जिनमें दम खम ज़्यादा होता है। सबसे पहले उन्हें झुकाते हैं
جن میں دم خم زیادہ ہوتا ہے، اور قیس پر ظلم تو ہوا باصر، قیس پر ظلم تو ہوا باصر، پھر بھی ماتم زیادہ شکریہ، قیس پر ظلم تو ہوا باصر، پھر بھی ماتم زیادہ۔ جی میں عرض کرتا ہوں، ہمارے بشیر صاحب تشریف رکھتے ہیں، ان کی ارشاد کی تعمیل میں خط میں کیا کیا لکھوں، یاد آتی ہے ہر بات پہ بات، کیا خوبصورت، خط میں کیا کیا لکھوں، یاد آتی ہے ہر بات پہ بات، یہی بہتر کہ اٹھا رکھوں ملاقات پہ بات۔ خط میں کیا کیا لکھوں، یاد آتی ہے ہر بات پہ بات، یہی بہتر کہ اٹھا رکھوں ملاقات پہ بات، رات کو کہتے ہیں کل بات کریں گے دن میں، رات کو کہتے ہیں کل بات کریں گے دن میں، دن گزر جائے تو سمجھو کہ گئی رات پہ بات، رات کو کہتے ہیں کل بات کریں گے دن میں، دن گزر جائے تو سمجھو کہ گئی رات پہ بات، اور اپنی باتوں کے زمانے تو ہوا برد ہوئے، واہ، اپنی باتوں کے زمانے تو ہوا برد ہوئے، اب کیا کرتے ہیں ہم صورت حالات پہ بات، واہ واہ واہ، شکریہ، اپنی باتوں کے زمانے تو ہوا برد ہوئے، اب کیا کرتے ہیں ہم صورت حالات پہ بات، اور لوگ جب ملتے ہیں کہتے ہیں کوئی بات کرو، لوگ جب ملتے ہیں کہتے ہیں کوئی بات کرو، جیسے رکھی ہوئی ہوتی ہو میرے ہاتھ پہ بات، لوگ جب ملتے ہیں کہتے ہیں کوئی بات کرو، تو جیسے رکھی ہوئی ہوتی ہو میرے ہاتھ پہ بات، اور مل نہ سکنے کے بہانے انہیں آتے ہیں بہت، مل نہ سکنے کے بہانے انہیں آتے ہیں بہت، ڈھونڈ لیتے ہیں کوئی ہم بھی ملاقات پہ بات، مل نہ سکنے کے بہانے انہیں آتے ہیں بہت، ڈھونڈ لیتے ہیں کوئی ہم بھی ملاقات پہ بات، اور لگتا ہے کہ دوسروں کو بھی مزہ سننے میں آئے باصر، دوسروں کو بھی مزہ سننے میں آئے باصر، اپنے آنسو کی نہیں کیجئے برسات پہ بات، واہ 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 واہ، دوسروں کو بھی مزہ، دوسروں کو بھی مزہ سننے میں آئے باصر، اپنے آنسو کی نہیں کیجئے برسات پہ بات، اور آخر میں یہ چند شعر کہ ہم الگ بیٹھ رہے چپ ہو کر، ہم الگ بیٹھ رہے چپ ہو کر، اب تیرے جی میں جو آئے سو کر، بہت اچھے، ہم الگ بیٹھ رہے چپ ہو کر، اب تیرے جی میں جو آئے سو کر، اور اب تجھے کھو کے خیال آتا ہے، اب تجھے کھو کے خیال آتا ہے، تجھ کو پایا تھا بہت کچھ کھو کر، اب تجھے کھو کے خیال آتا ہے، تجھ کو پایا تھا بہت کچھ کھو کر، واہ، اور کیا برا ہے مجھے اچھا ہونا، اچھا کیا ہونا برا ہے مجھے اچھا ہونا، کوئی تدبیر اگر ہے تو کر، واہ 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 واہ، کیا برا ہے مجھے اچھا ہونا، کوئی تدبیر اگر ہے تو کر، اور تم نے کیا کر لیا رہ کر بیدار، تم نے کیا کر لیا رہ کر بیدار، ہم نے تو عمر گنوا دی، سو کر، واہ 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 تم واہ، نے شکریہ، شکریہ، تم نے کیا کر لیا رہ کر بیدار، ہم نے تو عمر گنوا دی سو کر، اور آج تک تم نہیں سنبھلے باصر، واہ واہ، آج تک تم نہیں سنبھلے باصر، کھائی تھی کس کی گلی میں ٹھوکر، واہ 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 واہ، آج تک تم نہیں سنبھلے باصر، کھائی تھی کس کی گلی میں ٹھوکر۔ شکریہ۔ ناظرین، آپ سماعت فرما رہے تھے جناب باصر سلطان کاظمی کو، مشاعرہ آپ